السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غفور حليم والله غني حليم. ان آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے والوں کو خاص طور پر اس بات کی تعلیم دی ہے، تلقین فرمائی ہے، ہدایت دی ہے کہ انفاق میں، مال خرچ کرنے میں خصوصیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اخلاص ہونا چاہیے، اللہ کی رضا کے جذبے سے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مال خرچ ہونا چاہیے. مال خرچ کر کے انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں ضرورت مندوں کو، سوال کرنے والوں کو کچھ دینا، اور پھر اس کے بعد اس میں من اور ادا یعنی احسان جتلانا یا تکلیف پہنچانا، اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اس کی وجہ سے انسان کا دیا ہوا مال، انسان کا صدقہ، اس کا انفاق، اس کا خیرات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا بلکہ رد کر دیا جاتا ہے. انسان مال خرچ کرے تو اس کی اتنی فضیلت ہے کہ ایک روپے کا اللہ تبارک و تعالیٰ 700 روپے عطا فرماتا ہے، ایک کا 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. پہلے یہ بات بیان کر دی گئی کہ انفاق کا یہ اجر ہے، اس کا ثواب ہے، اس کا بدلہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے اس سے بھی زیادہ بدلہ عطا فرماتا ہے. تو اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلسلے میں تنبیہ فرمائی کہ مال خرچ کر کے، اللہ کی راہ میں دے کر کے لوگوں کو احسان جتلانا یا اسی طریقے سے اذیت پہنچانا، تکلیف دینا، یہ دونوں چیزیں غلط ہیں. اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے ہی مال خرچ کرنا چاہیے. اس کا کوئی صلہ، اس کا کوئی بدلہ دنیا میں ہمیں اس شخص سے جس کو ہم نے دیا ہے حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے. یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، جو لوگ اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اللہ کی راہ کے سلسلے میں بات آ چکی ہے کہ اللہ کی راہ سے مراد میدان جہاد بھی ہے، میدان کارزار بھی ہے. اللہ کی راہ میں، اللہ کی توحید کی سربلندی کے لیے، کلمے کی سربلندی کے لیے جنگ اور جدال میں بھی خرچ کرنا، اور اسی کے ساتھ ساتھ عمومی طور پر تمام خیر کے راہوں میں، تمام وجوہ الخیر جس کو کہا جاتا ہے، نیکی کے کاموں میں، غربا، فقرا، مساکین، ایتام، مساجد، مدارج، تمام جتنے بھی فنڈ ہو سکتے ہیں کار خیر کے، ان سب میں خرچ کرنا، یہ فی سبیل اللہ میں شامل ہے. جو لوگ اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى، پھر وہ جو کچھ بھی خرچ کرتے ہیں اس کے پیچھے احسان جتلانا، احسان جتلانے کو اور تکلیف دینے کو اس کے پیچھے نہیں لگاتے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا انداز دیکھیں کہ مال خرچ کر دیا، مستحقین کو دے دیا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر اس کے بعد اس کے پیچھے یہ کام نہیں کرتے ہیں کہ احسان جتلانا شروع کر دیں یا تکلیف دینا شروع کر دیں. ایسا جو لوگ نہیں کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: لہم اجرہم عند ربہم، ایسے لوگوں کا بدلہ، ان کا اجر، ان کا ثواب ان کے رب کے پاس ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ رب الجلال انہیں ان کے انفاق کا، ان کے صدقات کا، خیرات کا اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. اللہ کے ہاں طے ہے، لہم اجرہم عند ربہم، ان کا اجر و ثواب ان کے رب کے پاس ہے، یعنی یقینی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر و ثواب انہیں دے گا. لیکن ضروری ہے کہ صدقہ خیرات کرنے کے بعد، انفاق کے بعد، اس کے پیچھے احسان جتلانے والا کام نہ ہو اور اذیت پہنچانے والا، تکلیف دینے والا کام نہ ہو. اللہ فرماتا ہے: وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، نہ ان کے اوپر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. نہ ہی ماضی میں جو کچھ ہوا ہے، جو کچھ کمی ہوئی ہے، نہ ہی انہیں ان کا اس کا کوئی خوف، نہ ہی انہیں اس کا کوئی رنج اور غم ہوگا، اور نہ ہی مستقبل میں ہونے والی کسی چیز کا خوف ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام بیان فرمایا ہے کہ صدقہ، انفاق، ایسے ہی خیرات، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے ساتھ ہی یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے انسان کا اجر و ثواب ضائع ہو سکتا ہے، اس لیے اسے انسان کو بچنا چاہیے.
मन का मतलब है एहसान जतलाना। हम जानते हैं एहसान जतलाने का मतलब यह है कि हम उसे कहें कि मैंने तुझे दिया, मैंने तुझे खिलाया, तूने तो मुश्किल में था, परेशानी में था, मैंने तेरी मदद की, मैंने तेरे साथ ये सलूक किया, मैंने तेरे साथ ये सलूक किया, वरना तेरे हालात कैसे हो जाते, मेरी ही वजह से तू संभल गया, बच गया और मुश्किलात से निजात पा गया। इस तरह की बातें करना ही क्या है, एहसान जतलाना। ये चीज नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज क्या है, अज़ा, तकलीफ देना। ये क्या चीज है, तकलीफ देने के सिलसिले में तफसीर में उलमाए मुफस्सिरीन ने इस बात को लिखा है, तकलीफ देने का मतलब यह है कि आदमी किसी के सामने जिक्र करे, किसी के सामने जिक्र करे कि मैंने फला की मदद की है, मैंने फला को दिया है, फला के साथ ये मुश्किल थी, फला के साथ ये मुश्किल थी, मैंने दिया। यानी एहसान जताना तो ये हुआ कि उससे हम कहें, और तकलीफ देना ये हुआ कि हम किसी और से, किसी और मजलिस में ये बात कहें कि हमने फला के साथ ये सलूक किया है, फला के साथ, और उसकी हालत ऐसी थी। या मिसाल के तौर पर किसी मौके पर अपना कोई मफाद हासिल करना हो उससे, तो इस इन्फाक के बदले में, इस सदक़ो खैरात के बदले में किसी मौके पर उससे अपना कोई फायदा हासिल करने की कोशिश करें। यानी ये जाहिर करें कि हमने तुम्हारी मदद की है, हमने तुम्हारे साथ अच्छा सलूक किया है, हमें तुम्हें पैसे दिए हैं या तुम्हारे साथ एहसान किया है, तो आज हमारी जरूरत है तो आप हमें हमारी जरूरत पूरी करें, या हमारे इस काम को मुकम्मल कर दें, हमारे इस मफाद में आप आ जाएं, आगे बढ़ें। यानी कोई मनफात हासिल करना उस सदके और खैरात के बदले में जो इंसान ने कभी दिया था, इस तरह से। या इसी तरीके से मिसाल के तौर पर वो तकलीफ दे, यानी क्या मतलब, कोई उसका मफाद हो, कोई उनकी उसकी मनफात हो, उसकी कोई मसलहत हो या देने वाले की, तो उस मौके पर वो उसके ऊपर जोर डाले, उसे मजबूर करे, उसे टॉर्चर करे और ये जाहिर करे कि मैं ये कर सकता हूं क्योंकि मैंने तेरे साथ एहसान किया है, मैंने तुम्हें फला वक्त पर तुम्हारी मदद की थी, तुम्हें पैसे दिए थे, या और वो भी चीज हो सकती है। तो चाहे वो मिसाल के तौर पर किसी मजलिस में जिक्र करे कि मैंने फला को ये दिया, फला को ये दिया, ये भी तकलीफ देना है, या किसी मौके पर इसके बदले में कोई फायदा हासिल करना चाहे, ये भी तकलीफ देना है, या किसी मौके पर टॉर्चर करने की कोशिश करे, उसका बदला लेना चाहे मिसाल के तौर पर, या अपना हक समझे कि मैंने दिया है, मेरी मदद की है, तो मैं इस तरह का सलूक तुम्हारे साथ कर सकता हूं। ये सारी चीजें क्या है, अज़ा, अजियत के अंदर आती है, तकलीफ पहुंचाने में आती हैं। ये सारी चीजें इस्लाम के अंदर हराम है, ऐसा जतलाना या ऐसी तकलीफ पहुंचाना। अल्लाह तबारक व तआला उसके बाद फरमाता है, क़ौलुम मारूफ़ व मग़फ़िरा खैरुम मिन सदक़तिन यतबउहा अज़ा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अच्छी बात कह देना, भली बात कह देना, ऐसे ही मग़फ़िरत यानी बख्शिश कर देना, माफ कर देना, ये बेहतर है उस सदके से जिस सदके के बाद इंसान एहसान जतलाए, जिसके बाद इंसान तकलीफ पहुंचाए। यानी अगर सदका दे करके, खैरात करके, किसी की मदद करके अगर एहसान जतलाने की नौबत आ जाए, तकलीफ देने की नौबत आ जाए, कोई आदमी ऐसा करना शुरू कर दे, तो इससे कहीं बेहतर तो ये था कि वो सदका ना देता, उससे बेहतर था कि वो क्या करता, कौल मारूफ, भली बात बोल देता, प्यार से कह देता कि भाई मैं माजरत चाहता हूं, मेरे पास नहीं है, या मैं नहीं दे पाऊंगा, मेरे साथ ये मुश्किल है, मैं आपकी इस वक्त मदद नहीं कर पाऊंगा। यानी अच्छे से भलाई के साथ भली बात कहकर के अपनी माजरत पेश कर देता और नजात हासिल कर लेता। या ऐसे ही मिसाल के तौर पर अगर वो ज्यादा इसरार करता, ज्यादा मिसाल के तौर पर तकाजा करता, मुतालबा करता कि नहीं आपके पास है, आप मेरी मदद करें, मेरी मदद करें, और उसमें मिसाल के तौर पर अगर कोई बात दू तड़ाक की हो जाती या कोई तकलीफ पहुंचाने की बात हो जाती, तो उसको माफ कर देता, मगफिरत कर देता, बख्श देता उसे, यही चीज ही बेहतर थी इस बात से कि आदमी सदका खैरात कर दे, किसी की मदद कर दे और उसके बाद फिर तकलीफ दे उसके बदले में, एहसान जतलाए उसके ऊपर, या उसका तस्करा करे इधर उधर, या उससे कोई मफाद हासिल करने की कोशिश करे, या उसे तकलीफ पहुंचाने की, यानी उसके साथ गलत रवैया और सलूक करने की कोशिश करे, ये चीज नहीं करना था। इससे बेहतर तो यही था कि इंसान भली बात बोल देता, माजरत कर लेता, माफ कर देता, ये ज्यादा बेहतर था उसके लिए। ऐसा क्यों किया, तो कहने का मतलब अल्लाह तबारक व तआला ये बयान फरमा रहा है कि ये चीज नहीं होनी चाहिए। सदका खैरात करने के बाद, खर्च करने के बाद इंसान एहसान जतलाए, तकलीफ दे, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। अगर यही करना है तो इससे बेहतर है कि आदमी ये काम करे ही ना, सदका खैरात न दे, बल्कि भली बात कहकर के माजरत कर ले, बख्श दे, माफी हासिल कर ले, ये ज्यादा बेहतर है उसके लिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है आगे, वल्लाहु गनीयुन हमीद, अल्लाह तबारक व तआला बेनियाज है, मालदार है, गनीयुन हलीम,
بردبار ہے, بڑا صبر کرنے والا ہے, بڑا حلیم ہے, بڑا مالدار. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا بڑا غنی ہے, کتنا بڑا مالدار ہے, اس نے کتنی نعمتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں, اس نے کتنا ہمیں نوازا ہے. دینے والے کو اسی نے نوازا ہے, دینے والے کو اسی نے دیا ہے, اسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ, اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی طرف سے اسے یہ مال یہ دولت پائی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے باوجود بھی اس کی بہت ساری غلطیوں کو, بہت ساری گناہوں کو, بہت ساری کمیوں کو درگزر فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ بڑا حلیم ہے, بردبار ہے. تو یہ ہے اللہ کے کلام کی آیت کریمہ کا مقصد. اس حوالے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی ایک حدیثیں موجود ہیں. مثال کے طور پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نظر رحمت سے دیکھے گا نہیں, ان سے بات نہیں کرے گا, انہیں پاک نہیں کرے گا, اور انہیں دردناک عذاب میں مبتلا کرے گا. ان میں سے ایک آدمی وہ ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, ایک آدمی وہ ہے جو صدقہ خیرات کر کے, انفاق کر کے, اللہ کی راہ میں دے کر کے اس کے بعد تکلیف پہنچائے, احسان جتلائے. المنان, المنان احسان جتلانے والا, احسان جتلانے والا. میں نے تمہیں دیا تھا, میں نے تمہارے ساتھ سلوک کیا تھا, ورنہ تمہاری حالت یہ. احسان جتلانے والا بھی ان لوگوں میں سے ہے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نظر رحمت سے دیکھے گا نہیں, بات نہیں کرے گا, بات نہیں کرے گا, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو احسان جتلانا خطرناک چیز ہے, تکلیف پہنچانا خطرناک چیز ہے. یہ تو اللہ کے لیے ہمیں کرنا ہے, اس لیے کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے, تو اس میں حق ہے اللہ کے بندوں کا, غریبوں کا, مسکینوں کا, ضرورت مندوں کا حق ہے ہمارے مالوں کے اندر. ایسا نہیں کہ اگر ہم کسی کو دے رہے ہیں تو ہم احسان کریں, احسان جتلائیں, نہیں, احسان نہیں کر رہے ہیں. یہ اپنی ذات پر احسان کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا مال ہے, اس میں ان کا بھی حق ہے. اگر ہم یہ کام کریں گے, دیں گے, مستحقین تک یہ چیز پہنچائیں گے, تو اپنے اوپر احسان کریں گے, یعنی اس کا صلہ, اس کا بدلہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور نہیں دیں گے, ان ہمارے مالوں میں ان کا حق ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کل حساب و کتاب ہوگا, بات پرس ہوگی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مالوں کی برکتیں ختم کر دے گا, ہمارے مالوں کی پاکی نہیں ہوگی بلکہ ہمارا مال ناپاک باقی بچے گا, کیونکہ ہم نے اس میں سے غریبوں کا حق ادا نہیں کیا. تو ہمیں یہ سوچ کر کے کرنا ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. ایسے ہی اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا, لا يدخل الجنة منان ولا عاق ولا مكذب بالقدر. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا, جنت میں داخل نہیں ہوں گے یہ لوگ, جنت میں داخل نہیں ہوں گے کون لوگ؟ نمبر ایک, اللہ کے نبی نے فرمایا, العاق, عاق کا مطلب ہے اپنے والدین کی نافرمانی کرنے والا, ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا, ان کا حق نہ پہچاننے والا, ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے والا, ان کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا, برا رویہ اختیار کرنے والا, اس کو عقوق کہتے ہیں. العاق لوالدین, والدین کی نافرمانی کرنے والا, نمبر ایک, جنت میں داخل نہیں ہوگا. یعنی کیا مطلب؟ اگر یہ تجاوز کر جائے تو حالت یہ ہو جائے گی کہ جنت سے محروم کر دیا جائے گا. ایسے ہی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ولا منان, اور منان دے کر کے احسان جتلانے والا, دے کر کے احسان جتلانے والا, تکلیف پہنچانے والا, ایسا شخص بھی جنت پہ نہیں جائے گا. نمبر تین, اللہ کے نبی نے فرمایا, ولا مکذب بالقدر, اور تقدیر کا انکار کرنے والا, تقدیر کو جھٹلانے والا بھی جنت کے اندر نہیں جائے گا. بہرحال اس معنی کی اور بھی روایتیں موجود ہیں, اس کا خلاصہ یہی ہے کہ دینے کے بعد, عطیہ کرنے کے بعد, خیرات دینے کے بعد, صدقہ, انفاق, زکوٰۃ, مدد, مساعدہ, تعاون, کسی بھی طرح کا, مالی غیر مالی, کسی بھی طرح کا کوئی انسان تعاون کر دے, مدد کر دے, پھر اس کے بعد احسان لائے, تکلیف پہنچائے, اس کا بدلہ نکالنے کی کوشش کرے, یا کہے, یا سوچے کہ میرا سپورٹ ہونا چاہیے, چاہے میں اچھا کام کروں برا کام کروں, میرے موقف میں میرے ساتھ رہنا چاہیے, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. یہ سب تکلیف کے قبیل سے ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا ہے. آگے بات آ رہی ہے اگلی آیت کریمہ کے اندر کہ احسان جتلانا, تکلیف پہنچانا, یہ انسان کے صدقات و خیرات کو ضائع کر دیتا ہے, اس کے انفاق کو تباہ کر دیتا ہے, باطل کر دیتا ہے. اس لیے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے حلال مالوں سے خرچ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالی اخلاص کے ساتھ للہیت کے ساتھ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نہ اس کے اندر احسان جتلانے کا مسئلہ ہو, نہ اس میں اذیت پہنچانے کا مسئلہ ہو, نہ اس میں ریاکاری ہو, نہ اس میں دکھاوا ہو, نہ دنیا کے سامنے اس کے تذکرے ہو, بس انسان اپنے اور اللہ کے بیچ میں صدقات و خیرات کرے. کیونکہ سب سے بڑا صدقہ یہ ہے جو خفیہ طور پر کیا جائے, راز دارانہ کیا جائے, چپکے سے کر دیا جائے, کسی کو پتا نہ چلے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا, سات قسم کے لوگ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے, ان میں سے ایک آدمی وہ ہوگا, وہ رجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ایک آدمی وہ بھی ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا, کہ جو صدقہ دے,
جو صدقہ کرے، خیرات کرے، تو اتنا خفیہ کرے، اتنا چپکے سے رازدارانہ کرے، اتنا رازدارانہ کرے کہ اس کا دایاں ہاتھ کیا خرچ کرتا ہے اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے. یعنی انسان خود اتنا رازدارانہ صدقہ خیرات کرنا چاہیے، اسے ریاکاری، دکھاوا، نام نموس رکھنا چاہیے کہ دائیں ہاتھ کیا خرچ کرتا ہے بائیں ہاتھ کو نہ معلوم پڑے. یعنی یہ بہت زیادہ کمال اور مبالغہ بتایا جا رہا ہے. اتنا زیادہ خاموشی ہونی چاہیے، رازدارانہ ہونا چاہیے کہ گویا کہ انسان کو خود پتہ نہ چلے اس کا بایاں ہاتھ دینا جانے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا. تو بہرحال اللہ کی عرش کے سائے میں جگہ پانا معمولی چیز نہیں ہے. سات قسم کے لوگ ہی اس کے مستحق ہوں گے، اس میں سے ایک شخص یہ بھی ہے. تو آپ بھلا بتائیے کہ اس کے مقابلے میں ریاکاری، دکھاوا، نام نمو یا احسان جتلانا، اذیت پہنچانا، ہر حق باطل میں غلط صحیح کے اندر اپنا سپورٹ حاصل کرنے کے لیے کسی کی مدد کرنا، یہ تو ریاکاری ہے، یہ تو دکھاوا ہے، دنیا پرستی ہے، حوث ہے، خواہشات نفسانی ہے، یہ تو دنیا کی زوال پذیر جو دنیا ہے اس کی طلب اور اس کی چاہت ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اخلاص اور الہیت کے ساتھ اپنا مال غریبوں کو، مستحقین کو دینے کی توفیق عطا فرمائے اور خیر کی راہوں میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. صلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.